Thank you.
جب اللہ کسی کا پردہ کیا کرتا ہے اور خواہ کرتا ہے ذلت ذلت ہمیں بنا دیتا ہے دنیا کو وہ ذلیل کرنا چاہتا ہے ان کی بڑی نشانی یہ ہے کہ اللہ والوں کی پناہ ہو جاتا ہے یہ سمجھو اس پر اللہ کا غضب ہے اللہ ان کا کیا کرنا چاہتا ہے خواہ کرنا چاہتا ہے مگر جو لوگ ان اللہ والوں سے پیار کرتے ہیں تو ہم پہ تو ہمیشہ کریں گے جنت سچ کہا ہے کہ حکم درویشا کریم جنت دس لعنت ایشا سزا ہے دشمن ایشا سزا ہے لعنت کرتے ہیں جو اللہ کے اولیاء سے پیار کرتا ہے اللہ ان کو جنت میں بھیج دیتا ہے اور کریم جنت ہے اور جو ان سے عداوت رکھتا ہے ان کو ہمیشہ لعنت کرتے ہیں یہ کام ہوتے ہو مشہور احکام کیا تھا فرشتوں کی صف میں تھا اور اس روح زمین پر قدم قدم پر سجدہ تھا جب اللہ کے نبی اور اللہ کے نبوں اور اللہ کے نیک بندے کی محبت کی تو اللہ نے لعنت کا دو قلم میں ڈال دیا قیامت تک اس کی لعنت چلتی رہے گی ہر ایک اس کو چھوٹا دوستو اس ساری وجہ سامنے ہمیں چاہیے کہ آگے تعلیم سے پیار کریں ان سے محبت کریں ان کا ادب کریں اور جنہوں نے ان کا ادب کیا وہ مکان مندر پا گئے اور جنہوں نے بے ادبی کی وہ دنیا کو پار ہو گئے آپ کی کتاب بدر مسال کے لیے واقعہ ہے وہ تمام افعال کے بغیر سال کے بعد یہ دونوں گئے جا کر پیش کیا
a tu sa vám bolilo. To som sa aj sám na budúce. Ja keď to som iba nevodal. Nehrávne ríka na jáma a jáma, ale ja sa teba si to budúte hodnú. A mám aj to teťa, tak mám aj výsku teba. Bude teta, ale ja všetko budú. Para el dos, dos, cuatro.
غصے میں ابن سرکار کی طرف دیکھا ابن سرکار تو یہ سمجھتا ہے کہ میں تم سے یہ سوال کروں گا جو چکرا جاؤں گا اور میں تیرے سوال کرنا نہیں کر سکوں گا یہ لو تمہارا سوال ہے اس کا جواب بغیر یہ کہ قدر نے کہا کہ تم کر دو لوگوں کا دور گھومے گا
अभी भी
Kırıyor.